हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे द ओनली वन सैमसन डोडा की। और इनके अपडेट्स आप चेक कर सकते हैं। ये मेरे ख्याल में $500,000 के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं और यूं लग रहा है कि इनको हराना मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और इनको वो जादू की वो एक होती है ना, जादू का जो ट्रिक होता है, एक मंत्र वो मिल गया है कि भाई किस तरह मैंने मुकाबला जीतना है। जिस तरह हम पहले कई ज़्यादा वीडियोस में ये बार बार बता चुके हैं कि भाई इनके पास एक ही चीज़ की कमी थी, वो थी श्रेडेड फिजिक लेकर आने की, कंडीशनड। और वो मेरे ख्याल में वो इस बंदे ने वो काम इसने सीख लिया है। साइज़ इसके पास पहले से ही बहुत बढ़िया मौजूद था और अब साइज़ के बाद इसके पास कंडीशनिंग भी आ गई है, तो मेरे ख्याल में अब इसको रोकना काफ़ी मुश्किल होगा और काफ़ी बॉडी बिल्डर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इनको रोकने के लिए। आप इनके हर एक मसल अलग अलग देख सकते हैं। इनका हर एक मसल बहुत खूबसूरत है, कंप्लीट है, राउंड है और डीप भी है कट्स के हिसाब से। बैक इनका काफ़ी बड़ा मसला था। बैक मसला इन दिस सेंस था कि वो इतना क्लियर नहीं आता था, बट इस बंदे ने उस मसले को भी काफ़ी हद तक मैं कंप्लीटली नहीं कहूँगा मगर काफ़ी हद तक इसने कवर कर लिया है। और मेरे ख्याल में आगे कुछ वीक्स में हम इनका बहुत ही खूबसूरत एक किस्म का बैक देखेंगे। डायरेक्ट जो है वो बैक का मास्टर है, उसके पास मेरे ख्याल में जिस तरह की बैक है उसको हराना बहुत मुश्किल होगा, मगर उसके अगर कुछ पॉइंट्स को ये कम कर सके और कुछ जजेस को अपनी तरफ माइल कर सके तो मेरे ख्याल में काफ़ी ज़्यादा इनको फ़ायदा होगा। मिडिल सेक्शन इनका काफ़ी खूबसूरत है, थाइस तो हैं ही हैं। उसके बाद बात करेंगे निक वॉकर की। निक वॉकर जो था वो समझा जाता था कि सैमसन डोडा और निक वॉकर जो है थर्ड और फोर्थ के लिए compete करेंगे, और कुछ लोग ये कह रहे थे कि शायद निक वॉकर जो है वो सैमसन डोडा को हरा ही दे, मगर पिछले कई सालों से, बल्कि एक दो सालों से ये बंदा स्टेज पे आ ही नहीं रहा है। वो मिस्टर ओलंपिया के स्टेज पे बात कर रहा हूँ मैं, और काफ़ी गायब नज़र आ रहा है। लास्ट मिनट पे स्किप कर देता है, एक मरतबा इंजरी की वजह से, दूसरी मरतबा कह रहा था कि भाई मैं रेडी नहीं हूँ। अब इन्होंने लेटेस्ट अपनी अपडेट शेयर की है पिट्सबर्ग प्रो शो के लिए, और इनकी जो लास्ट अपडेट थी वो 300 पाउंड से ज़्यादा की थी, मगर अब मेरे ख्याल में इन्होंने तैयारी पकड़ ली है पिट्सबर्ग शो के लिए, क्योंकि उसमें इनका मुकाबला होगा जो मेन कंटेंडर है, जिसको ये हरा चुके हैं पहले, मार्टिन फिट्जवाटर। बट इनका मुकाबला काफ़ी सख्त होगा उसके साथ, और डेफिनेटली इसके दिल में कुछ ना कुछ तो होगा ही, क्योंकि वो मिस्टर ओलंपिया में टॉप 6 में आ चुके हैं पहले से ही, तो डेफिनेटली। और रिसेंटली वो मुकाबले भी जीत रहे हैं, तो कुछ डर या कुछ रिस्पेक्ट तो देनी ही होती है आपको। डजेंट मैटर कि आप पहले कितने ही ज़बरदस्त बॉडी बिल्डर रह चुके हो। इन्होंने अभी तैयारी पकड़ी है और यही कह रहे हैं कि भाई मैं मार्टिन फिट्जवाटर को या पिट्सबर्ग शो जीत कर, क्योंकि उसमें भी काफ़ी तगड़ी किस्म की रकम दे रहे हैं वो लोग भी, तो उसको हरा कर मैं वापस कम बैक करूँगा और मिस्टर ओलंपिया में compete करने के लिए जाऊँगा। मुझे इतना ख़ास नहीं लगा अभी तक इनके, टू बी ऑनेस्ट, फिजिक में कि मैं कह सकूं कि वाह क्या बात है भाई। वो वाली फैक्टर जो है ना, मुझे नज़र नहीं है इनकी फिजिक में, बट देखना पड़ेगा। अगली कमबैक वो है बिग रामी की, और बिग रामी की कमबैक की लोग बातें कर रहे हैं। रूमर्स यही है कि वो शायद 2025 में compete करने के लिए वापस आ जाए और compete करें। कब करेंगे, कहाँ पर करेंगे, ये पता नहीं है। लोग इस वजह से कह रहे हैं कि इन्होंने अपना लाइसेंस रिन्यू करवाया है और पिछले एक दो साल से ये रिन्यू ही करते जा रहे हैं, और हर एक साल इनका यही एक रूमर होता है कि भाई ये वापस आएगा। फिजिक इनकी बहुत ही ज़बरदस्त है, सारों को पता है। मिस्टर ओलंपिया रह चुके हैं, चौड़े भी हैं और मसल साइज़ भी बहुत ज़बरदस्त है। अब देखना पड़ेगा कि ये वाकई में 2025 में compete करने के लिए वापस आते हैं या नहीं, क्योंकि सैमसन डोडा को रोकने के लिए इस जैसे एक फिजिक चाहिए आपको।
اتنی بڑی فزیک. مگر یہی ہے کہ ہر سال یہ اعلان کر کے یا اپنا لائسنس تو رینیو کروا دیتے ہیں، بٹ پھر کمپیٹ کرنے نہیں آتے، بلکہ آخری دنوں میں ہی وہ پل آؤٹ کر جاتے ہیں. سو دیکھنا پڑے گا کہ یہ اس دفعہ بھی پل آؤٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. مجھے لگتا ہے اگر اس سال یہ پل آؤٹ کر دیتے ہیں اور کمپیٹ نہیں کرتے تو پھر میرے خیال میں ان کی طرف سے نہ ہی سمجھے آپ. مطلب ہے کہ بس اب عمر بھی ہو گئی اور جسم بھی، اور یا میرے خیال میں ان کے فیملی کمٹمنٹس اور دوسری بھی بہت زیادہ کمٹمنٹس ہوتی ہیں، تو میرے خیال میں اب یہ ان کی وہ جو ایک بھوک ہے جیت کی اور ایک قسم کی کمپیٹ کرنے کی، وہ ختم ہو گئی میرے خیال میں. سو دیکھنا پڑے گا. بہت زیادہ فینز ہیں ان کے میری طرح کے، اور وہ دیکھنا چاہتے ہیں ان کو ایک مرتبہ پھر کم بیک کرتے ہوئے اور جیتتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. سو وی ول کیپ این آئی آن ہم، اور دیکھیں گے کہ واقعی میں یہ تیاری پکڑتے ہیں، کم بیک کرتے ہیں یا نہیں. دعائیں ہماری ان کے ساتھ ہیں، اور یہی ہے کہ بس کم بیک کے جو رومرز ہیں وہ سچی ثابت ہو جائیں. تو دیکھنا پڑے گا اب کہ واقعی میں یہ کم بیک کر پاتے ہیں یا نہیں. پھر اس کے بعد کم بیک کی بات کریں گے. آج کل کم بیک کا ہی وہ ہو رہا ہے. بلیسنگ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 ویک سے میں پریپ کرنے بیٹھا ہوا ہوں، اور ان پہ جب لاسٹ انہوں نے 300 پاؤنڈ سے یہ بڑھ گئے تھے ان کا ویٹ، اور لاسٹ جب انہوں نے اپنی اپڈیٹ دی تھی تو اپر باڈی کی ہی موسٹلی یہ دیتے ہیں، تو کافی زیادہ ہیوی نظر آ رہے تھے، بہت ہی زیادہ. تو لوگ کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے مسلز گین کیے، مگر یہ مسل نہیں ہے بلکہ یہ فیٹس انہوں نے گین کرا ہے. بٹ انہوں نے اس دفعہ میرے خیال میں فل باڈی اپنا ایک اپڈیٹ شیئر کیا ہے، مگر فل باڈی میں وہی ایک مسئلہ ہے. لوور باڈی آپ دیکھتے ہیں ان کی تھائز، تو آپ کو تھوڑا سا افسوس ہوتا ہے، کیونکہ ان کا جو قسم کا کیریئر میں جو ایک بریک آیا تھا وہ اس لوور باڈی کی وجہ سے ہی آیا تھا. سارے لوگ اسی کی مذاق اڑا رہے تھے. مسٹر اولمپیا میں بھی کافی ان کا مذاق اڑا تھا، اور انہوں نے ڈیفینیٹلی ویٹ تو گین کیا ہے. یہ دیکھیں، یہ جب کمپیٹ کرتے تھے اور جب پراپر ایک کمپٹیشن موڈ میں ہوتے تھے تو اس طرح دکھتے تھے یہ. بٹ یہ ان کی اپر باڈی تو اوبیسلی بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے، ہیوی بھی ہے، تگڑی ہے، زبردست ہے، مگر ایٹ دا سیم ٹائم لوور باڈی بالکل ہی میچ نہیں کر پاتی ہے. سو میں یہی کہوں گا کہ اگر یہ اپنے جو سائز ہے اس میں لوور باڈی پہ زیادہ دھیان دیتے اور اس پہ زیادہ ورک آؤٹ کر لیتے تو میرے خیال میں ان کے لیے کم بیک کرنا بھی آسان ہو جاتا، اور ایک قسم کا ایک سرپرائزنگ ہوتا. بٹ یوں لگ رہا ہے کہ بھائی صاحب بلیسنگ جو ہے نا، وہ انہوں نے زیادہ میرے خیال میں لوور باڈی کو دیکھا ہی نہیں ہے، ٹراؤزر اتارے ہی نہیں ہیں، تو اس لیے ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ میری لوور باڈی ابھی بھی تقریباً ویسی کی ویسی ہے. بہت کمزور ہے، بہت کمزور ہے. ٹو بی آنیسٹ میں اگر سچی بات بولوں تو بہت زیادہ کمزور ہے. اور اس جیسے باڈی بلڈر اور اس جیسا اپر فزیک جن کے پاس ہو، ان کا لوور فزیک دیکھ کر وہ چکن لیگز والی بات یاد آتی ہے. بٹ اب دیکھنا ہوگا کہ اب یہ کیا کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم بات کریں گے سرجیو اولیویا جونیئر کی، اور انہوں نے اپنی اپڈیٹ شیئر کی ہے. یہ بھی 300 پاؤنڈ سے زیادہ ہیں، اور یہ نیو یارک پرو شو میں میرے خیال میں کمپیٹ کرنے والے ہیں. ان کی فزیک بھی بہت تگڑی ہے، بہت زبردست ہے. شولڈرز اس پوز میں تو بالکل ہی عجیب لگ رہے ہیں، بٹ ہی ہیز گاٹ اے گڈ فزیک. 300 پاؤنڈز اٹ مینز ہی ہیز ہیوج مسلس، کیونکہ 300 پاؤنڈز پہ بہت ہی کم باڈی بلڈرز پہنچتے ہیں، بلکہ وہ پہنچ جاتے ہیں پیک میں، اور پھر اس کے بعد جب شریڈنگ کا موڈ آتا ہے تو بہت ہی ریڈیوس کرنا پڑتا ہے. بٹ ہی از لوکنگ انکریڈیبلی ہیوج، اور بہت ہی زبردست دکھ رہے ہیں. نیو یارک پرو شو میں ان کا مقابلہ بہت سخت ہونے والا ہے. یہ بھی نہیں ہے کہ آسان ہوگا، کیونکہ اس میں کافی اچھے باڈی بلڈرز کمپیٹ کرنے آتے ہیں. ڈیفینڈنگ چیمپئن جو ہیں ان کے نیو یارک پرو شو کے فی الحال جو ہیں وہ ہے نک واکر. مارٹن فٹز واٹر نے بھی تھوڑا بہت وہ بولا ہے کہ میں بھی شاید کمپیٹ کروں، تو ان کو میرے خیال میں دیکھنا پڑے گا کہ بھائی یہ کہاں پر فنش کرتے ہیں اس کمپٹیشن میں. بٹ ہی از لکنگ ہیوج انکریڈیبلی. مطلب ہے کہ ابھی پریپریشن انہوں نے شروع کری ہے، اور بہت ہی زیادہ شریڈڈ نظر آ رہے ہیں پریپریشن موڈ میں بھی. کافی زیادہ میرے خیال میں ان کو زیادہ سخت
پریپریشن نہیں کرنی پڑے گی. اینی ہاؤ کی وی ول کیپ این آئی آن ہم, اور دیکھنا پڑے گا کہ کہاں پر یہ فنش کرتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ دا ویڈیو. پلیز شیئر کرے اور سبسکرائب کرے اور لائک کرے اور کمنٹ میں ہمیں بتائے کہ آپ نے اور کیا کیا دیکھنا ہے ہمارے ساتھ.